الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين. کتاب ریاض الصالحین میں ہم جس باب کا مطالعہ کر رہے ہیں اس کا عنوان ہے دنیا میں زہد اختیار کرنا اور دنیا میں کم تر پر اکتفا کرنا، اس پر ابھارنا اور فقر کی فضیلت. اس باب کے ذیل میں امام نووی علیہ رحمہ قرآن مجید کی جو آیات لے کر آئے تھے ان کا مطالعہ کیا تھا. آج ہم جو احادیث امام صاحب لے کر آئے ہیں ان کے مطالعے کا آغاز کریں گے. سیدنا عمر بن العوف الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعث ابا عبیدۃ بن الجراح رضی اللہ عنہ الى البحرین یأتی بجزیتها. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کو بحرین کی طرف بھیجا کہ وہ وہاں کا خراج لے کر آئیں، وہاں کا جزیہ لے کر آئیں. اہل بحرین آئے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر انہوں نے اطاعت قبول کی، نیچا ہونا جو ہے اس کو قبول کیا، اور پھر انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ درخواست کی کہ آپ ہمارے ساتھ اپنے میں سے کسی امین شخص کو جو بہت امانت دار ہو اس کو ہمارے ساتھ بھیجیں تاکہ جو خراج ہے، جو جزیہ ہے وہ لے کر آئیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یقیناً تمہارے ساتھ ایک ایسے شخص کو بھیجوں گا، الامین حق امین، ایک ایسا شخص کہ جس کے اندر امانت داری کا وصف ہوگا اور وہ اپنی انتہائی صورت میں ہوگا. اسی لیے سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب یہی پڑ گیا، امین ہذہ الامہ، اس امت کے انتہائی امانت دار شخص. تو یہ روایت بتا رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا کہ وہاں بہت سا مال لے کے آنا تھا تو ان کو انچارج بنایا. فقدیم ابھی مال من البحرین، تو وہ مال لے کر واپس آ گئے مدینہ. فسمعت الانصار بقدوم ابی عبیدہ، تو یہ بات پھیل گئی مدینہ میں اور جو انصار تھے ان کو بھی اطلاع ہو گئی کہ ابو عبیدہ جو ہے وہ واپس آ گئے ہیں. فوافوا صلاۃ الفجر مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز میں پہنچ گئے، یعنی مدینہ میں آ گئے. اب مدینہ ظاہری بات ہے ایک شہر تھا جس کی آبادی بڑھ رہی تھی اور جو مسجد نبوی کے آس پاس کے لوگ تھے تو وہ وہیں پہ نماز ادا کرتے تھے، لیکن اس کے علاوہ بھی چھوٹی بستیوں میں، چھوٹے محلوں میں مسجدیں بننی شروع ہو گئی تھیں اور وہاں پر جو ہے وہ نماز ہوتی تھی، جماعت ہوتی تھی. تو کچھ ایسے لوگ کہ جو عام طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز ادا نہیں کرتے تھے بلکہ اپنے قریب کے جو مصلے ہیں یا مساجد ہیں وہاں نماز ادا کرتے تھے، تو کچھ انصاری جو ہیں وہ خاص طور پر فجر کی نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شرکت کرنے کے لیے پہنچ گئے. فلما صلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصرف، تو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھا دی تو آپ واپس جانے لگے. فتعرضوا له، تو جو انصار خاص طور پر حاضر ہوئے تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گئے، جیسے انہوں نے پیش کیا اپنے آپ کو کہ بھئی ہم بھی آئے ہوئے ہیں، اپنا چہرہ دکھایا، اپنی پریزنس شو کی. فتبسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین رآہم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان انصار کو دیکھا تو آپ نے تبسم فرمایا. ثم قال،
اور پھر آپ نے فرمایا اظنکم سمعتم ان ابا عبیدہ قدیم بشیء من البحرین، میرا گمان یہ ہے کہ تمہیں یہ بات پتہ لگ گئی ہے، تم نے سن لیا ہے، سن لی ہے یہ خبر کہ ابو عبیدہ جو ہیں وہ بحرین سے کچھ مال لے کر آئے ہیں۔ فقالوا اجل یا رسول اللہ، تو جو انصار خاص طور پر آئے تھے فجر کی نماز میں آپ کے ساتھ شرکت کے لیے، انہوں نے کہا کہ ہاں ایسا ہی ہے، کیوں نہیں، آپ ٹھیک فرما رہے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب دیکھیں ایک پورا واقعہ بیان ہوا ہے اور اس میں ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ، ان کے درمیان جو تعلق تھا وہ ہر طرح کے تصنع سے، تکلف سے، بناوٹ سے پاک تھا۔ صحابہ کرام کو بناوٹی پن، تصنع کرنا، کچھ بننے کی کوشش کرنا، شو آف کرنا، یہ ان کے مزاج میں تھا ہی نہیں۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک موقع پر صحابہ کرام کے کچھ اوصاف بیان کیے گئے، بیان کیے انہوں نے، تو اس میں یہ الفاظ بھی آتے ہیں کہ اقلھا تکلفاً، یہ صحابہ کون تھے؟ اس امت میں وہ افراد تھے جو تکلف میں سب سے کم تھے، بے تکلف لوگ تھے۔ تو آپ دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھانپ گئے کہ یہ جو لوگ خاص طور پر آج یہاں آئے ہیں تو کسی مقصد سے آئے ہیں، اسی لیے آپ مسکرائے، اور پھر آپ نے ان سے پوچھ بھی لیا بے تکلفی سے کہ بھائی کیا ایسا ہی ہے کہ تمہیں چونکہ معلوم ہو گیا ہے کہ ابو عبیدہ کچھ مال لے کر آئے ہیں، تو گویا اب تم اس کی لالچ میں کہہ لو یا اس کی طلب میں آئے ہو۔ اور صحابہ کرام بھی بہت سچے لوگ تھے، کھڑے لوگ تھے، انہوں نے کوئی بات نہیں بنائی کہ نہیں جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت دن سے آپ کی زیارت نہیں ہوئی تھی، آپ کے رخ انور کو دیکھنے کا شوق پیدا ہوا تو ہم حاضر ہو گئے۔ بے تکلفی سے کہہ دیا کہ بالکل ٹھیک آپ نے فرمایا کہ ہم واقعتاً جو اس اہتمام سے فجر کی نماز میں حاضر ہوئے ہیں تو اس کا سبب یقیناً یہی ہے کہ ہم کچھ طلبگار ہیں، ہم امیدوار ہیں کہ ہمیں بھی اس مال میں سے جو بحرین سے آیا ہے ہمیں بھی کچھ حصہ مل جائے گا۔ تو آپ نے فرمایا کہ ابشروا واملوا ما یسرکم، دیکھو خوش ہو جاؤ اور جو چیز تمہیں خوش کرنے والی ہے اس کی امید رکھو، یعنی میں تمہیں مایوس نہیں کروں گا۔ اور یہ بھی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ بہت ہی گھٹیا بات ہے، بہت فضول بات ہے، تم مال کی طلب میں آ گئے ہو، یہ کوئی اچھی بات تو نہیں۔ آپ نے کہا کہ نہیں کوئی بات نہیں، تم نے جو مجھ سے گمان رکھا ہے اور جو تم توقع رکھتے ہو تمہاری توقع پوری ہوگی، اور اس چیز کی امید رکھو جو تمہیں خوش کر دے۔ لیکن اب آپ نے توجہ دلائی، کہا کہ اس معاملے میں تو اب بے فکر ہو جاؤ کہ اب تنگی، ترشی، فقر، فاقہ، وہ جو دور تھا وہ گزر گیا۔ اب آپ نے فرمایا فواللہ مل فقر اخشا علیکم۔ اب یہ جو واقعہ ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے آخری دور میں ہے، مکہ بھی فتح ہو چکا ہے، دین کا غلبہ ہے، فتوحات ہو رہی ہیں، غنیمتیں آ رہی ہیں، جزیہ آ رہا ہے، زمینیں مفتو ہو رہی ہیں، تو بہت بڑی تعداد میں روپیہ پیسہ آ رہا ہے، اس کا انفلو ہو رہا ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو اب اللہ گواہ ہے، اللہ کی قسم فقر کے بارے میں تمہارے حوالے سے اندیشہ ناک نہیں ہوں۔ ایک دور تھا جو فقر کا تھا، جو تنگی کا تھا، اور جو ہر پیغمبر کے ساتھیوں پر آتا ہے اور ہر دور میں صالحین پر آتا ہے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ مکے کا سارا دور اسی طرح گزرا، بھوک اور خوف کی کیفیت میں، اس میں جو ہے وہ شاب ابی طالب بھی ہے، اس میں فزیکل پرسیکیوشن بھی ہے۔ اسی طریقے سے مدینہ میں آنے کے بعد بھی انصار کے لیے، خاص طور پہ جو مہاجرین تھے، ان کے لیے ایک مدت تک جو ہے وہ زندگی جو ہے وہ گزارنا اور زندگی کے کا جو سامان میسر کرنا ہے ایک مشکل معاملہ رہا۔ لیکن آپ نے کہا کہ اب وہ دور ختم ہو چکا اور مجھے اب تمہارے بارے میں فقر و فاقہ کا، غربت کا اندیشہ نہیں ہے۔ ولکنی اخشا، لیکن مجھے جو اب اندیشہ ہے وہ اس بات کا ہے، ان تبسط الدنیا علیکم
کما بسطت علی من کان قبلکم، کہ تم پر کشادہ کر دی جائے گی دنیا، پھیلا دی جائے گی دنیا، وسیع کر دی جائے گی دنیا، جیسے ان لوگوں پر کی گئی جو تم سے پہلے تھے۔ یہ ہوتا رہا ہے، قرآن مجید بیان کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش کا ایک اسلوب یہ ہوتا ہے کہ وہ فقر و فاقہ بھیجتے ہیں، تنگی بھیجتے ہیں، اور ایک آزمائش کا انداز یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ اور یہ دیکھا گیا ہے قرآن مجید کے مطالعے سے بھی اور تاریخ کے مطالعے سے بھی کہ انسان کو زیادہ کرپٹ کرنے والی چیز، زیادہ راہ حق سے دور کرنے والی، زیادہ مستقیم سے ہٹانے والی چیز فقر و فاقہ نہیں ہوتی، بلکہ روپیہ پیسہ ہوتا ہے، اس کی کثرت ہوتی ہے۔ عام طور پہ فقر و فاقہ اور تکلیف انسان کے اندر تضرر پیدا کرتی ہے، اخبات پیدا کرتی ہے، انابت پیدا کرتی ہے، اللہ کی طرف رجوع پیدا کرتی ہے، انسان کو اپنے عجز کا، اپنی کمزوری کا، اپنے ضعف کا جو ہے وہ احساس ہوتا ہے۔ لیکن مال کی کثرت جو ہے وہ زیادہ تر انسان کو کرپٹ کر دیتی۔ تو کہا کہ مجھے اندیشہ اس بات کا ہے کہ تم پر دنیا کشادہ کر دی جائے گی جیسے کہ ان لوگوں پر کشادہ کی گئی جو تم سے پہلے تھے۔ فَتَنَافَسُوهَا كَمَا تَنَافَسُوهَا، اور پھر تم دنیا کی طرف رغبت کرو گے اور اس رغبت کے لیے ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرو گے، بھاگ دوڑ کی کوشش کرو گے۔ فَتُهْلِكَكُمْ كَمَا أَهْلَكَتْهُمْ، اور پھر یہ مال اور اس مال کے لیے تنافس، جس کے لیے ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے کٹ تھروٹ کمپٹیشن، دنیا کے اندر جو ضرر کا پہلو ہے اس کے کئی حوالے ہیں، لیکن ایک چیز جو پیدا ہو جاتی ہے وہ حرص اور حسد ہے۔ حرص پیدا ہو جاتی ہے انسان کے اندر، پیسے کے حوالے سے ایک طونس پیدا ہو جاتی ہے، اور پھر چونکہ دنیا اس کے ریسورسز سکیئرس ہیں اور اس کو حاصل کرنے والے لوگ زیادہ ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر ہوتا کیا ہے کہ پھر ایک کمپٹیشن ہوتا ہے۔ دنیا جو ہے وہ ون ون سچویشن کریٹ نہیں کرتی، ون لوز سچویشن کریٹ کرتی۔ یہاں آپ جیتتے ہیں تو کسی کی کاسٹ پر، وہ ہارتا ہے تو آپ جیتتے۔ تو کہا کہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہے کہ تم بھی اسی طرح دنیا کے لیے رغبت کرو گے اور دنیا کے لیے ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی دوڑ لگاؤ گے جیسے پہلے لوگوں نے لگائی، اور یہ چیز تمہیں ہلاک کر دے گی۔ اور ہلاکت دونوں طرح کی ہوتی ہے، سب سے بڑی ہلاکت جو ہے وہ اخلاقی اور روحانی اور ایمانی ہلاکت۔ زندہ تو تم رہو گے، ہو سکتا ہے فلرش بھی کرو، لیکن دینی اقدار کے لحاظ سے پسماندہ ہو جاؤ گے، اخلاقیات کے لحاظ سے تم قسم پرسی کی حالت میں چلے جاؤ گے، اور بعض اوقات فزیکل ہلاکت بھی ہو جاتی ہے۔ دنیا میں عام طور پر جو جنگیں لڑی جاتی ہیں، جو کنفلکٹس ہوتے ہیں، وہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں۔ الحاکم التکاثر، تمہیں غفلت میں ڈال دیا تکاثر نے۔ اور مارودیوک پکتال ایک بڑے آدمی تھے، مسلمان ہوئے اور پھر اس کے بعد انہوں نے قرآن مجید کی جو ہے ترجمہ بھی کیا، تو انہوں نے تکاثر کا ترجمہ کیا ہے رائیولری ان ورلڈلی گینز، کہ یہ رائیولری شروع ہو جاتی ہے، ایک دوسرے سے آگے نکلنا، ایک دوسرے کو مونڈا مار کے گرانا۔ تو کہا کہ مجھے اس بارے میں اندیشہ ہے کہ اب وہ آزمائش ختم ہو گئی فقر و فاقے والی، اب جو نئی آزمائش ہے وہ دنیا کی کشادگی کی۔ اور یہی دیکھا گیا ہے کہ عام طور پر جو مالدار لوگ ہوتے ہیں وہ سرکش ہو جاتے ہیں، اور جو غریب لوگ ہوتے ہیں وہ اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ علامہ اقبال نے بھی جو جواب شکوہ لکھا، شکوہ پہلے لکھا، اس میں امت مسلمہ کی طرف سے ایک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے کے سامنے ایک مقدمہ پیش کیا گیا، اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا جواب ہے۔ تو اس میں ایک بند ایسا ہے کہ جس میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ تمہارے ہاں دینداری جو رہ گئی ہے وہ غریبوں کے بل پہ رہ گئی۔ اقبال کہتے ہیں کہ جا کے ہوتے ہیں مساجد میں سفارات و غریب، اور زحمت روزہ جو کرتے ہیں گوارا تو غریب، نام لیتا ہے اگر کوئی ہمارا تو غریب، پردہ رکھتا ہے اگر کوئی تمہارا تو غریب، عمرا نشہ دولت میں ہے غافل ہم سے، زندہ ہے ملت بیضا غربا کے دم سے۔
اگرچہ معاملہ دونوں طرف ایسا ہی ہے، یہاں بہت زیادہ جو ہے وہ ایکسٹراویگنس ہوتی ہے، بہت زیادہ جو ہے وہ مال ہوتا ہے وہاں بھی سرکشی پیدا ہو جاتی ہے، اور جہاں بہت زیادہ فقر ہوتا ہے وہاں پر بھی انسان اللہ سے غافل ہو جاتا ہے، لیکن عام طور پر عمراء کے اندر سرکشی اور اللہ سے غفلت کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات واضح کر دی صحابہ پر کہ دیکھو اب مجھے جو اندیشہ ہے وہ فقر و فاقہ کا نہیں ہے بلکہ دنیا کی کثرت کا ہے، اور مجھے اندیشہ ہے کہ تم بھی اس طرح کی ایک کمپٹیشن میں پڑ جاؤ گے اور یہ چیز تمہیں بھی اسی طرح ہلاکت میں ڈال دے گی جیسے تم سے پہلے لوگوں کو ہلاکت میں ڈالا۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المنبر وجلسنا حولہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما ہوئے اور ہم آپ کے ارد گرد بیٹھ گئے۔ فقال، آپ نے فرمایا، ان مما اخاف علیکم من بعدی ما یفتح علیکم من زہرۃ الدنیا وزینتہا، کہ مجھے تمہارے بارے میں اپنے بعد جس چیز کا سب سے زیادہ اندیشہ ہے، خوف ہے، وہ یہ ہے کہ جو تم پر کھول دی جائے گی دنیا کی شادابی، دنیا کی رونق اور دنیا کی زینت کا، مجھے اس بات کا بہت اندیشہ ہے۔ دیکھیں، ایک تو دنیا کی زینت ہے جو نیچرل ہے، انا جعلنا ما علی الارض زینت لہا لنبلوہم ایہم احسن عملا، کہ جو کچھ ہم نے زمین پہ رکھا ہے ہم نے اس کو اس زمین کی زینت کا ذریعہ بنایا ہے، آرنامنٹیشن کا ذریعہ بنایا ہے، تاکہ ہم جانچیں کہ تم میں سے کون ہے جو نیک عمل کرتا ہے۔ تو دنیا میں ایک کشش ہے، عمومی طور پر ایک کشش ہے، تو ایک کشش تو اس دنیا میں ہے جو نیچرل ورلڈ ہے، جو اللہ نے دنیا بنائی ہے، لیکن ایک کشش جو ہے اس دنیا میں بڑھ جاتی ہے مال و دولت سے، روپے پیسے سے۔ روپے پیسہ آتا ہے تو بڑی بڑی عمارتیں بنائی جاتی ہیں، اچھے ملبوس اختیار کیے جاتے ہیں، مہنگی سواریاں اختیار کی جاتی ہیں۔ تو یہ جو زینت ہے اس کے بارے میں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، ظاہر وہ دنیا کی زینت تو مکے میں بھی تھی، اس سے پہلے بھی تھی، مدینہ میں بھی تھی، لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ دنیا کی رونق اور دنیا کی زینت تم پر کھول دی جائے گی، یعنی مال و دولت کی کثرت ہو جائے گی اور اس کی وجہ سے دنیا بہت رنگین ہو جائے گی اور دنیا کی کشش میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا۔ اور انسان کی آزمائش یہی ہے کہ انسان اس دنیا میں رہے، اس دنیا کو برتے، متاع کے طور پر اس کو استعمال کرے، لیکن دنیا کا اس طرح طالب نہ بنے کہ وہ اس کا جو مطلوب حقیقی ہے وہ اس سے رخصت ہو جائے، جو اس کی اصل منزل ہے آخرت، وہ منزل اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو جائے۔ تو فرمایا کہ مجھے تمہارے بارے میں اپنے بعد جس چیز کا سب سے زیادہ اندیشہ ہے وہ یہ ہے کہ جو تم پر کھول دی جائے گی دنیا کی رونق اور اس کی زینت۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس آزمائش میں پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔